بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، میرا نام ملک خالد ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹیک ملک یوٹیوب چینل۔ پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں سعودی ریال ریٹ کے بارے میں۔ جی ہاں، آج میں آپ بھائیوں کو بتاؤں گا کہ سعودی عربیہ میں آج کا جو ریال ریٹ ہے وہ کتنا چل رہا ہے، کون سی بینک آج کتنا ریٹ دے رہی ہے۔ تو آج کی ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں صرف اور صرف اس کے بارے میں۔ تو جی ہاں دوستو، ٹائم ویسٹ کیے بغیر جو ہے ویڈیو کو سٹارٹ کر لیتے ہیں۔ دوستو، آج کا ریٹ انجاز بینک انڈیا کے لیے دے رہے ہیں 18.14 روپے، اور فلپین کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 13.48 روپے۔ بنگلہ دیش کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 22.30 روپے۔ پاکستان کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 42.07 روپے، اور نیپال کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 29 روپے۔ بات کر لیں یہاں پر ایکسپریس منی کی، تو آج کا ریٹ دے رہا ہے انڈیا کے لیے 18.06 روپے۔ بنگلہ دیش کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 22.23 روپے۔ پاکستان کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 41.74 روپے، اور نیپال کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 28.45 روپے۔ بات کر لیں یہاں پر فوری کی، تو فوری آج کا ریٹ دے رہا ہے انڈیا کے لیے 18.12 روپے، اور بنگلہ دیش کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 22.18 روپے۔ پاکستان کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 42.05 روپے، اور سری لنکا کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 46.36 روپے، اور نیپال کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 29.08 روپے۔ بات کر لیں یہاں پر منی گرام کی، تو آج کا ریٹ دے رہا ہے انڈیا کے لیے 18.15 روپے، اور بنگلہ دیش کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 22.18 روپے۔ پاکستان کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 41.80 روپے، اور نیپال کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 29.33 روپے۔ بات کر لیں یہاں پر این سی بی کوئک پے کی، تو آج کا ریٹ دے رہا ہے انڈیا کے لیے 17.82 روپے۔ بنگلہ دیش کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 21.98 روپے۔ پاکستان کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 41.15 روپے، اور سری لنکا کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 46 روپے، اور نیپال کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 28.20 روپے۔ بات کر لیں یہاں پر سعودی پوسٹ ایریا کی، تو آج کا ریٹ دے رہے انڈیا کے لیے 17.96 روپے، اور فلپین کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 13.50 روپے۔ بنگلہ دیش کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 22.09 روپے۔ پاکستان کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 42.18 روپے، اور نیپال کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 28.90 روپے۔ بات کر لیں یہاں پر تحویل الراجی کی، تو آج کا ریٹ دے رہے انڈیا کے لیے 18.06 روپے۔ بنگلہ دیش کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 22.23 روپے۔ پاکستان کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ 41.74 روپے، اور نیپال کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 28.45 روپے۔ بات کر لیں یہاں پر ویسٹرن یونین کی، تو آج کا ریٹ دے رہے انڈیا کے لیے 18.08 روپے۔ بنگلہ دیش کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 22.32 روپے۔ پاکستان کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 42.06 روپے، اور نیپال کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 29.23 روپے۔ تو جی ہاں میرے بھائیو، یہ تھی ہماری آج کی ایک ریال کی چھوٹی سی ویڈیو۔ دوستو، اگر آپ کو ویڈیو اچھا لگے تو یار ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ۔ تو میرے بھائیو، اپنا رکھیے گا خیال، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔